نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا. درود پڑھ لیجئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. کتاب الحج حج کا بیان باب نمبر ایک حج کی فرضیت اور فضیلت. حج جیسے ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے حج اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کی روایت سے بخاری شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں بنیان اسلام بنیاد اسلام کی بنیاد اسلام کی اوپر علی خمسن اوپر پانچ چیزوں کے. اسلام کی بنیاد جو ہے وہ پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. یہ کیا ہے کہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک ہے یعنی توحید. اس کے بعد نماز روزہ زکوٰۃ اور حج یہ کیا ہیں یہ بنیادی ارکان ہیں حج نماز اسلام کے دین کے ستون ہیں. ان بنیادی ستونوں کے بغیر اسلام کی عمارت بھی تعمیر نہیں ہو سکتی. اور اگر ہم دیکھیں تو یہ فریضہ دین حکم خداوندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97 میں فرمایا ہے وَلِلَّهِ اور واسطے اللہ کے ہیں عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ کہ جو لوگوں پر اس کی استطاعت ہے یعنی جو لوگ حج کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں یعنی سفر حج یا حج پر جانے کی استطاعت رکھتے ہیں وہ ان پر یہ فرض ہے اللہ کا یہ حق ہے کہ وہ کیا کریں کہ وہ اس گھر کا حج کریں. گویا یہ فریضہ دین ہے اور یہ حکم خداوندی ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور قرآن و حدیث کے احکامات کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حج کی فرضیت کس پر ہے ہر عاقل بالغ مسلمان مرد اور عورت پر یہ حج فرض ہے. اور کون سا عاقل بالغ مسلمان مرد اور عورت وہ جو صاحب استطاعت بھی ہے اور استطاعت جسمانی بھی ہے اور استطاعت مالی بھی ہے یعنی دونوں چیزیں جو ہیں وہ استطاعت میں برابر کی شامل ہیں. کیونکہ حدیث کے الفاظ اسی فرضیت کے حوالے اور اس کو واضح کرنے اور اس کی اہمیت کے حوالے سے جو حدیث کے الفاظ آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کو سواری کی استطاعت اگر کسی شخص کو نہ سواری کی استطاعت روکے نہ کوئی بیماری کا عذر روکے اور نہ ہی کوئی ظالم حکمران روکے یعنی جو بھی فیکٹرز ہو سکتے ہیں حج کرنے میں رکاوٹ یعنی اس کو سواری کی بھی استطاعت ہے اکنامک افورڈیبلٹی ہے اور وہ سفر کر سکتا ہے وہ ٹکٹ افورڈ کر سکتا ہے وہ سارے کا سارے اخراجات افورڈ کر سکتا ہے اور پھر اس کو کوئی بیماری کا عذر بھی نہیں ہے اور کوئی ظالم حکمران یعنی کوئی گورنمنٹ پالیسیز یا ویزا یا پاسپورٹ یا حج پالیسی یا کوئی ایسا معاملہ جو ہے کوئی ظالم حکمران بھی نہ روکے اور اس کے باوجود وہ حج نہ کرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر اس کو اختیار ہے چاہے وہ یہودی مرے چاہے وہ نصرانی مرے کوئی اب وہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج ہے جس کے پاس مالی اور جسمانی استطاعت ہے اور اس کے باوجود وہ حج نہیں کرتا. اسی طرح مدینہ میں ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں کچھ لوگوں کو بھیجوں یا روانہ کروں اور وہ تحقیق کریں کہ کون سے لوگ استطاعت کے باوجود حج نہیں کر رہے تاکہ ان پر جزیہ فرض کر دیا جائے.
जिज़िया किस पर होता है इस्लामी रियासत में जिज़िया कौन देता है नॉन मुस्लिम्स पर जो मुसलमान है वो तो ज़कात देते हैं लेकिन नॉन मुस्लिम्स का जो इस्लामी रियासत को एक दीनी हवाले से जो टैक्स की शक्ल इख्तियार की जाती है मुसलमानों के ज़कात के बदले मुकाबले नॉन मुस्लिम जो इस्लामिक रियासत में रहते हैं वो जिज़िया देते हैं तो भाई आपने फरमाया जो इस्तेदार के बावजूद हज नहीं करता उनके ऊपर क्या नाफिज कर दिया जाए उनके ऊपर भी जजिया जो है वो नाफिज कर दिया जाए तो इस हवाले से इस्तेदार के बावजूद हज ना करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के हवाले से ये है कि गोया उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खरूज का मामला है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी है ना कि जिसने मेरी सुन्नत से मुँह मोड़ा लैसा मिन्ना वो हम में से है ही नहीं तो वह ये सारी की सारी बातें इस चीज़ पर वाज़ेह तौर पर गवाही देती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से फर्जियत उस शख्स पर है जो इस्तेदात रखता है अगर हम देखें तो ये बात भी हमें हदीस से और हदीस के वाक्य से पता चलती है कि हज जिंदगी में एक बार फर्ज है हज जिंदगी में एक बार फर्ज है एक वाक्या कुछ यूं आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते तो आप पर वही की कैफियत थी वही नाजिल हो रही थी तो एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना बार बार सवाल करते जा रहे थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हज हर साल फर्ज है क्या हज हर साल फर्ज है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और जब वही की कैफियत जो है वो तकमील हुई उसकी तो आपने फरमाया कि देखो कसरत सवालात से बचो क्योंकि अगर इस वक्त मैं हाँ कह देता तो क्या होता उम्मत बहुत मशक्कत में पड़ जाती तो लिहाजा ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से वाज़ह तौर पर पता चलता है कि हज जो है वो जिंदगी में एक ही साल फर्ज एक ही दफ़ा जिंदगी में फर्ज है इसके अलावा अगर कोई कसरत से करता है तो वो बाहर कैफ किया जा सकता है लेकिन फर्जियत जो है वो एक दफ़ा अदायगी के साथ अदा हो जाती है हज की फर्जियत के हवाले से एक और बात जो जानना जरूरी है कुछ लोगों के नज़दीक आपने सोशल ये बात सुनी होगी कि अगर कोई शख्स बलूग से पहले किसी शख्स ने बचपन की हालत में बालिग होने से पहले हज कर लिया हो तो लोगों का ख्याल है कि फिर उस पर हज फर्ज हो जाता है हालांकि सुनने से ये चीज़ साबित नहीं है यानी कोई स्पेसिफिक मामला नहीं है बालिग होने पर अगर उसकी इस्तेदात है तो फर्जियत उस पर तभी होगी बालिग होने से पहले अगर उसने बचपन की हालत में उसके वालिदैन ने या उस वक्त उसकी सिचुएशन थी और उसने बलूग से पहले हज कर लिया तो बचपन या जवानी से पहले या बलूग से पहले का हज सब्सिक्वेंटली हज की फर्जियत का जरिया मामला नहीं बनता इसी तरह कुछ लोगों का ये भी तसव्वुर है कि अगर हज के दिनों में या वैसे उमरा कर लिया जाए तो हज की फर्जियत हो जाती है ये चीज़ भी सुना ये मैंने आपको इसलिए बता रही हूँ कि ये चीज़ें सोशली आप सुनने में आती है कि जी अगर उमरा कर लिया तो हज फर्ज होगा हज का ताल्लुक खालिसतन किसी की माली इस्तेदात के साथ है तो लिहाजा अगर उमरा हज के दिनों में उमरा कर लिया गया या वैसे हज के महीनों के अलावा भी उमरा कर लिया गया तो ये सुन्नत से साबित नहीं है कि उसके ऊपर हज जो है वो जरूरी फर्ज होगा हज की फर्जियत का इतलाक जो है उसकी जिस्मानी और माली इस्तेदात और हालत के मुताबिक है इसी तरह गैर शादी शुदा बेटों या बेटियों के होने से हज की फर्जियत साकित नहीं हो जाती बात समझ में आई कि शादीशुदा बच्चों बेटों और बेटियों के होने की बुनियाद पर हज की फर्जियत साकित यानी कैंसिल नहीं हो जाती और ये इस्तेदात के जुमरे में आने वाली बात नहीं है इसी तरह अगर हम हज की शराइत के हवाले से बात करें कि हज के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो क्या क्या हैं तो उस हवाले से अगर हम मर्दों के लिए देखें तो मैंने आपको वही चीज़ें बताई बेसिक जो मैंने भी आपको एक लिस्ट बता दी कि मर्दों के लिए तो हज की रिक्वायरमेंट ये है कि वो अकेले हो वो बालिग हो मुसलमान हो और साहिब इस्तेदात हो लेकिन इनके अलावा ख़वातीन इस्लाम के लिए एक और शर्त भी शराइत हज में से लाजिम है और वो शर्त क्या है कि खातून के साथ उसका महरम का होना भी शराइत हज में से है और जिस खातून के साथ उसका महरम है नहीं या जाता नहीं तो वो खातून साहिब इस्तेदात नहीं है और ऐसी खातून पर हज की फर्जियत मौजूद है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज बड़े वाज़ेह तौर पर मौजूद हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत से हदीस के अल्फाज आते हैं कि मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा खुतबा इरशाद करते हुए फरमाया कि कोई मर्द किसी औरत के साथ हर किस तन्हाई में ना मिले यानी अकेले ना मिले क्योंकि हदीस में आता है ना कि जब दो मर्द और औरत जो आपस में महरम भी नहीं है अगर वो तन्हाई में मिलते हैं तो उनका क्या है वो बिल्कुल तीसरा कौन होता है शैतान होता है और शैतान के लिए हदीस में ये भी आता है कि वो तुम्हारे जिस्म में ऐसे गर्दिश करता है जैसे खून तुम्हारे जिस्म में गर्दिश करता है तो तन्हाई में गैर महरम
مرد کے ساتھ ملنا حدیث نے یہ بھی منع کیا کہ اگر کسی خاتون کا شوہر یا اس کا بھائی یا بیٹا گھر پہ نہیں ہے تو غیر محرم مردوں کو اس چیز سے منع کیا گیا کہ وہ اس کے گھر میں بھی جو ہے وہ نہ جائیں اور اس کے ساتھ تخلیہ سے ملاقات بھی شریعت نے پسند نہیں کیا تو اس حوالے کے ساتھ حدیث میں آپ نے فرمایا کہ نہ ملے الا یہ کہ اس کا کوئی محرم اس کے ساتھ نہ ہو اور کوئی عورت محرم کے بغیر سفر بھی نہ کرے اب جب آپ نے یہ فرمایا تو ایک شخص روایت میں رابی کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ ایک مرد جو ہے نا اس وقت جو ہے وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری بیوی تو حج پر چلی گئی ہے میری بیوی یعنی میں یہاں پہ ہوں اور میری بیوی جو ہے وہ حج پر چلی گئی ہے اور میں نے اپنا نام جو ہے وہ ایک جنگی مارکے کے لیے جہاد کے لیے رکھوا لیا ہے تو ہم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنا نام جہاد کی فہرست میں سے کٹواؤ اور جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ حج کرو تو گویا یہ اتنی کڑی تاکید کہ آپ دیکھیں کہ اس کو جہاد پر جانے سے روک دیا کہ بیوی غیر محرم کے بغیر نہیں جائے گی تو خواتین اسلام کے لیے پھر فرائض حج میں سے ایک اور شرط کیا ہوگی کہ وہ محرم کے ساتھ جائیں گی تو پھر اس کے ساتھ حج کا معاملہ ہوگا حضرت یحییٰ بن عباد رحمت اللہ علیہ کا ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک خاتون جو ہے نا وہ ایران سے ایک خاتون جو ہے وہ ابراہیم نخعی امام ابو حنیفہ کے استاد تھے تو امام ابو حنیفہ کے استاد ابراہیم نخعی کے پاس ایک عورت جو ہے وہ ایران سے آئی اور اس خاتون نے تذکرہ کیا کہ میں نے فرض حج جو ہے وہ ادا نہیں کیا اور میں مالدار بھی ہوں اور میرا محرم کوئی نہیں ہے تو پھر میں کیا کروں کیا میں حج ادا کروں یعنی میری اکنامک افورڈیبلٹی ہے لیکن میرا کوئی محرم نہیں ہے تو اس پر یہ امام ابو حنیفہ کے استاد ہیں حضرت ابراہیم نخعی انہوں نے کہا کہ تم ان لوگوں پر نہیں ہو جن پر حج فرض ہے یعنی اگر خاتون کے ساتھ کوئی محرم نہیں ہے تو بس پھر اس کے ساتھ اسے سوال ہی نہیں ہے اس کے اوپر پوچھ ہی نہیں ہے اور اس کے اوپر حج کی فرضیت کا معاملہ ہی نہیں ہے تو جو فرض نہیں ہے وہ جس پر فرض نہیں ہے اس کو فرض ایسی چیز جو فرض نہیں ہے اس کو اللہ کی نافرمانی کر کے ادا کرنے کا طریقہ شریعت کا طریقہ اور اس کا انداز نہیں ہے تو اگر عمرے کے لیے جانا ہے یا حج کے لیے جانا ہے تو آج آپ دیکھیں کہ بس اوقات جو حج کے گروپس ہیں ان لوگوں نے یہ فتوے جو ہیں کچھ علماء کے لے رکھے ہیں اور کچھ یونیورسٹیز کو یہ کوٹ کر دیتے ہیں لیکن جب حدیث کے الفاظ موجود ہیں تو اس کے بعد آپ واضح طور پر یہ جانتے ہیں کہ جب حدیث کے الفاظ موجود ہیں تو امام ابو حنیفہ تک کہتے ہیں کہ اگر میرے قول کے خلاف حدیث کے کوئی الفاظ مل جاتے ہیں تو میری بات کو کیا کرو میرے قول کو دیوار پر دے مارو تو لہٰذا اگر واضح طور پر حدیث نے خاتون کو حج کے لیے عمرے کے لیے کسی بھی سفر کے لیے بغیر محرم کے سفر کرنے سے منع کر دیا اور ابھی میں نے آپ کو حج کے حوالے سے بھی دو سفر کا تذکرہ کر دیا تو یہ خواتین کی شرائط حج میں سے ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو اس کا محرم جو ہے وہ اس کے ساتھ ہو جس کو سوالات ہیں وہ آخر میں ہم کریں گے جی اینڈ میں کریں گے اب ہم نے سوالات لیجیے اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو حج کی فضیلت کے حوالے سے کیونکہ پہلا باب بھی حج کی فضیلت اور حج کی فرضیت کے حوالے سے ہے اگر فضیلت کے حوالے سے بات کی جائے تو آپ سب دیکھیں کہ فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث عمرے اور حج کی فضیلت اور اس کے حوالے سے فرمایا کہ عمرہ ان تمام گناہوں کا کفارہ ہے جو موجودہ اور گزشتہ عمرے کے درمیان ہے یعنی پچھلے عمرے اور اگلے عمرے کے درمیان انسان نے جتنے گناہ کیے ہیں عمرہ ان گناہوں کا کفارہ ہے جو ان دونوں کے درمیان سرزد ہوئے اور ہم نے فرمایا کہ حج مبرور کا بدلہ تو صرف جنت ہی ہے حج مبرور کا بدلہ تو صرف جنت ہی ہے اور اسی طرح حدیث میں ایک اور جگہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص حج کرتا ہے تو اس کے سابقہ ساری زندگی کے گناہ ایسے بخش دیے جاتے ہیں وہ گناہوں سے ایسے صاف ہو جاتا ہے جیسے کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بغیر کسی گناہ کے پیدا ہوتا ہے تو یہ ہے گناہوں کی بخشش کا معاملہ عمرے اور حج کے عبادات کے حوالے سے اور یہ یاد رکھیے گا کہ حج اور عمرہ جو ہے وہ جسمانی اور مالی دونوں عبادات کا مرکب ہے کیونکہ اس میں ہم مال بھی خرچ کرتے ہیں اور کیا ہے اس میں جسمانی عبادت کا عنصر جو ہے وہ بھی شامل ہے تو وہ یہ دونوں عبادات ہیں اسی طرح ہمیں حج کی فرضیت اور حج کی ادائیگی کے حوالے سے یہ واقعہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حج جو ہے حج بدل بھی کیا جا سکتا ہے کیوں کیونکہ بدل اور ایصال ثواب کا معاملہ مالی عبادات کے حوالے سے ہے جس حوالے سے حج بدل جو ہے اس کا طریقہ کار شریعت میں موجود ہے اور اگر ہم حج کی فضیلت کے حوالے سے دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ایو العمل افضل اللہ کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ افضل عمل کون سا ہے کہ اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کیا ہے تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اللہ کی عبادت کرنا
پھر آپ نے فرمایا پھر پوچھا گیا کہ سمہ مازہ کہ پھر کون سا عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا جہاد کرنا اب پھر اس کے بعد فرمایا گیا سمہ مازہ پھر کون سا عمل تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کے راہ میں حج مبرور نیکیوں سے بھرا ہوا بیر کے ساتھ بھرا ہوا اللہ کے تقوی والا حج جو ہے وہ بہترین حج ہے اور حج ہی کی فرضیت ہے کہ خواتین اسلام کو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ خاتون کے لیے اس کا افضل جہاد اس کا حج ہے ایک خاتون کے لیے اس کا افضل حج جو ہے وہ اس کا جہاد ہے اور حج کی فضیلت کے حوالے سے ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ حج کے دنوں میں کی گئی دعائیں جو ہیں وہ قبول ہوتی ہیں اور ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جس شخص نے رمضان کے مہینے میں عمرہ ادا کیا اس کا اجر حج کے برابر ہے رمضان المبارک کے کیے ہوئے حج کا عمرے کا اجر حج کے برابر ہے یہ حدیث کے مختلف دو تین واقعات ہیں بخاری اور مسلم میں یہ واقعات بہت لمبے واقعات ہیں لیکن ان دونوں واقعات سے یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ جس نے رمضان المبارک کے مہینے میں حج کیا عمرہ کیا اس نے گویا حج کے برابر اجر جو ہے وہ سمیٹ لیا لیکن یہ حج کی فرضیت کو باہر کے ثابت نہیں کرے گا یعنی اجر ہو جائے گا لیکن اس کی بنیاد پر کیا ہے اس کی فرضیت جو ہے وہ کینسل نہیں ہوگی فرضیت بہر کیف اس کو حج ہی کے ساتھ ادا کرنی ہوگی اور ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی شخص اگر حج کے عمرے یا حج کے احرام کی حالت میں فوت ہوتا ہے تو بھی کیا ہے اس کے لیے بھی بخشش کا بات ہے اور حدیث کے الفاظ آپ سب جانتے ہیں نا کہ جو جس حالت میں فوت ہوگا وہ اسی حالت میں اٹھایا جائے گا تو جو احرام کی حالت میں تلبیہ پکارتے ہوئے فوت ہوگا ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن وہ تلبیہ پکارتے ہی اٹھایا جائے گا لہٰذا یہ حج کی فضیلت آپ اگر اگلی حدیث پڑھ لیجئے حدیث نمبر 769 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ایک دفعہ حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سواری پر بیٹھے تھے حضرت فضل بن عباس کون ہے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد ہیں حضرت عباس آپ کے چچا ہیں ان کے بیٹے ہیں حضرت فضل بن عباس اور یہ واقعہ کون سا ہے یہ حجۃ الوداع کا موقع ہے حجۃ الوداع کے موقع پر کون آپ کے پیچھے بیٹھا ہے آپ کے چچا زاد بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا نظر آ رہا ہے اپنے رحم کے رشتوں کو اہمیت توجہ امپورٹنس دینا اور اپنے قریب رکھنے کا طریقہ نظر آ رہا ہے کیونکہ حجۃ الوداع آپ کے لیے آپ دیکھیے اتنا بڑا مجمع لاکھوں کی تعداد پہ مسلمان جماعت پہ جمع ہے اور کتنی اسپیشل آپ کے لیے گیدرنگ اور کتنی اسپیشل آپ کے لیے کہ آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ امت کے لیے حجۃ الوداع کا خطبہ کتنی اہمیت رکھتا ہے تو وہ دن آپ کی زندگی میں کتنا اہمیت کا دن تھا لیکن اس اہمیت کے دن میں بھی آپ کے ساتھ کون ہے ایک سے ایک جلیل القدر صحابہ اکرام موجود ہیں لیکن آپ کے ساتھ آپ اس موقع پر بھی اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے چچا زاد جو ہیں ان کو اہمیت دیتے ہوئے نظر آتے ہیں اللہ ہمیں بھی اپنی خوشیوں میں اپنی غمیوں میں اپنے رحم کے رشتوں کو اپنے تمام سفر میں اپنے ساتھ رکھنے ان کو اہمیت ان کو توجہ ان کو محبت اخلاص اور خلوص ان پر نچھاور کرنے کی توفیق عطا فرمائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت فضل بن عباس تشریف فرماتے اتنے میں قبیلہ خصم کی ایک عورت آئی حضرت فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی طرف دیکھنے لگے اور وہ فضل کی طرف دیکھنے لگی تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منہ دوسری طرف پھیر دیا کیونکہ قرآن کے احکامات میں سورہ احزاب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی حکم دیا نا مردوں کو حکم میں پہلے مردوں کو پھر عورتوں کو کیا کریں وَاغْدُدْ مِنْ أَبْصَارِهِمْ اے مسلمان مردوں تم کیا کیا کرو اپنی نگاہوں میں سے ساری نگاہیں نہیں اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو ابھی تم دور تفسیر اٹینڈ کر کے ہی آئے ہیں نا یہ چیزیں تازی ہوں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کیا کرو اپنی نگاہوں میں سے کچھ نگاہوں کو جھکا لو ان کو پست کر لیا کرو تو یہاں پہ جب ایک خاتون کو ایک غیر محرم خاتون کو فضل بن عباس دیکھتے ہی چلے جا رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ جو ہے وہ پرے کر دیا کیسی تربیت ہے کتنی تزکیہ ہے اور آپ دیکھیں کہ اس میں کوئی مزاق نہیں کیا آپ نے کوئی ڈانٹ ٹپٹ بھی نہیں کی ہے کوئی جھڑکی بھی نہیں ہے کوئی تانے تشنے بھی نہیں ہے کوئی ناراضگی اور خفگی کا اظہار بھی نہیں تربیت کا طریقہ دیکھ رہے بس چہرہ پرے کر دیا لیکن یہ کہ اپنے رشتے داروں کی تربیت بھی کی جا رہی ہے تزکیہ بھی کیا جا رہا ہے اور غلط کام کو لے کے اگنور نہیں کیا جا رہا لیکن اس کو بہت بڑا ہنگامہ اور اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ نہیں کیا جا رہا بس اس وقت اس کو رفع کرنے اور اس کو دور کرنے کا جو سب سے زیادہ موضوع طریقہ حکمت سے نظر آیا آپ نے وہ طریقہ اپنا لیا یہ چھوٹے چھوٹے نسخے جو ہمارے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ تو آپ نے وہ جو ہے وہ پرے کر لیا اور یہ تو آپ کے چچا زاد ہے جن کا آپ نے منہ پرے کیا تھا اور دوسرے چچا زاد حضرت علی کو آپ نے کیا فرمایا تھا علی لکل اولی
وَلَيْسَ لَقَ الْأُخْرَى علی تیرے لیے پہلی نگاہ تو جائز ہے لیکن تیرے لیے دوسری نگاہ جائز نہیں. تو آپ دیکھیں کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ دوسرا معاملہ ہمیں سمجھ آ گیا کہ اپنے رشتہ داروں کی محبت کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, خیر خواہی کے ساتھ, لیکن حکمت اور دانائی کے ساتھ ان کی تربیت کرنی ہے, ان کا تزکیہ, ان کی ٹریننگ کرنی ہے, اور ان کی غلط روی کو اگنور نہیں کرنا لیکن غلط روی کو اچھال کے ہائی لائٹ کر کے ان کو ہاسٹائل کرنے کا طریقہ جو ہے وہ بھی اختیار نہیں کرنا. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل بن عباس کا منہ دوسری طرف پھیر دیا. اس عورت نے سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کا فریضہ حج جو اس کے بندوں پر عائد ہے اس نے میرے بوڑھے باپ کو پا لیا, یعنی میرے باپ کی زندگی میں حج جو ہے وہ فرض ہو گیا ہے. اگر آپ دیکھیں حج جو ہے وہ 6 ہجری میں فرض ہوا تھا, بلکہ دور تک پہلا حج تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جتنے حج سے پہلے ہوتے رہے آپ کی نبوت کے بعد, تو کتنے سال حج جو ہے وہ جاہلیت کے طریقوں سے, مشرکین مکہ کے طریقوں سے ہی ہوتا رہا تھا نا. یہ تو 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہوتا ہے تو 9 ہجری میں مسلمانوں کے طریقے سے حج ہوا تھا, اور سورۃ توبہ کے احکامات کے ذریعے پھر اس کے بعد غیر مسلموں کو اور مشرکوں کو مکہ اور مدینہ سے نکلنے اور خارج ہونے کا حکم دیا گیا تھا. اور اس کے بعد یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اب اسلام کے طریقے کے مطابق حج ہوگا, جاہلانہ طریقے سے حج نہیں ہوگا. لیکن 9 ہجری تک جاہلیت اور مشرکانہ طریقوں سے حج جاری تھا. حج 6 ہجری میں فرض ہوا لیکن قرآن اور حدیث کے طریقوں پر حج سب سے پہلے کس سال ہوا تھا؟ 9 ہجری میں. اور آپ نے کب کیا تھا؟ آپ نے 10 ہجری میں کیا تھا. اسے پوچھا کہ میرے والد نے اس کو پا لیا ہے مگر وہ سواری پر نہیں بیٹھ سکتا. کون سی استطاعت نہیں ہے؟ جسمانی استطاعت نہیں ہے نا, وہ سواری پر نہیں بیٹھ سکتا, تو کیا میں اس کی طرف سے حج کر سکتی ہوں؟ آپ نے فرمایا ہاں. یہ واقعہ حجۃ الوداع میں پیش آیا. گویا حج بدل کسی معذور کے لیے کوئی شخص اگر ادا کر سکا نہیں, زندگی میں نہیں کر سکتا, یا وفات کے بعد بھی کسی کے لیے حج بدل کیا جا سکتا ہے, اور ایصال ثواب بھی حج بدل سے کروایا جا سکتا ہے. سارے ثواب حج بدل کے حوالے سے اس لیے کہ اس میں مالی اور اس میں جسمانی دونوں عبادات کا عنصر جو ہے وہ موجود ہے. باب نمبر 2 ارشاد باری تعالیٰ ہے, لوگ دور دراز کے راستوں سے دبلے اونٹوں یا سوار یا پیدل چل کر تیرے پاس آئیں گے تاکہ اپنے فائدے حاصل کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس آیت کے حوالے سے جواز کیا مل رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حوالہ یہ مل رہا ہے کہ سواری پر حج کرنا یعنی پیدل حج کرنے کی بنسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ آپ نے سواری پر حج کیا. قرآن میں بھی یہی حکم دیا گیا تھا, اور یہ آیت جب نازل ہوئی تھی جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ اذن بالحج, کیا حج کا؟ آپ حج کا اعلان کر دیں اور اناؤنسمنٹ کر دیں. تو اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا نا کہ میں کتنی دور دراز کی وادی میں ایک صحرا میں آواز لگاؤں گا اور میں پکار لگاؤں گا تو کون میری آواز سنے گا؟ تو اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, قرآن کا حصہ تو نہیں ہے لیکن حدیث کے ذریعے پہنچتا, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ابراہیم آواز لگانا تمہارا کام ہے, آواز پہنچانا ہمارے ذمے ہے. تو لہٰذا جب واقعتاً حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ صحرا کے اندر اعلان کیا تھا اور آواز دی تھی اور پکارا تھا لوگوں کو حج کے لیے, تو ہمیں قرآن اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ دور دراز کی پہاڑیوں سے اور دور دراز کے علاقوں سے لوگ موٹے دبلے پتلے بڑے چھوٹے ہر قسم کی اونٹوں اور اونٹنیوں کے اوپر سوار ہوتے چلے آ رہے تھے. اصول کیا ہے؟ دعوت دینا اللہ کے بندے کے لیے ضروری ہے, دعوت پہنچانا میرے رب کا کام ہے. دعوت نے اپنا حصہ اپنے تن من دھن میں ڈالتے رہنا ہے, اللہ کے ذمے کر کے پہنچانا اس کا کام ہے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ ذوالحلیفہ میں اپنی سواری پر سوار ہو جاتے اور جب وہ آپ کو لے کر سیدھی کھڑی ہو جاتی تو آپ لبیک کہا کرتے تھے. اس حدیث کی آگے وضاحت ذوالحلیفہ کے حوالے سے کہ کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میقات کے حوالے سے آپ نے حج کیا, لیکن یہاں سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے حج سواری پر جو ہے وہ سوار ہو کر کیا, اور اس میں اپنی صلاحیت, اپنے وقت اور تمام چیزوں کی بچت کا معاملہ بھی موجود ہے. بہرحال ایک شخص کا واقعہ بھی موجود ہے کہ اس شخص نے یہ کہا, ایک عورت کا بھی واقعہ ہے, ایک خاتون کے علاوہ ایک مرد کا بھی واقعہ ہے کہ اس کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے, آپ نے دیکھا کہ وہ بالکل ننگے سر اور ننگے پاؤں جو ہے وہ پیدل چل رہا تھا. تو پوچھنے پر بتایا گیا کہ اس نے نظر مانی ہے کہ میں ننگے سر اور ننگے پاؤں میں کیا کروں گا, میں حج کا سفر کروں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے سر کو بھی ڈھانپو, اپنے پاؤں میں جوتا بھی پہنو, اور بہتر ہے کہ سواری کو استعمال بھی کرو لیکن حج کر کے اپنی نظر کو ادا کرو. تو وہ جو علم
इम्पॉसिबल बातें हैं ना कि जो और वो बातें जिनसे कोई फायदा भी नहीं है, जो बेमकसद सी हैं, जिनमें अपने आप को बेजा मुशक्कत में डालने का तरीका है, उन चीज़ों की नज़र मानना भी पसंदीदा नहीं है। और अगर ऐसी चीज़ों की नज़र मानी हो तो नज़र में से असल जो चीज़ है, एक्चुअल जो प्रोडक्टिव और पॉजिटिव चीज़ है, उसको अपना लेना चाहिए और जो गैर ज़रूरी चीज़ें हैं उनको छोड़ देना। ये हदीस से वाक़या जो हमें पता चलता है। बाब नंबर 3, सवार होकर हज को जाना। हदीस नंबर 771, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँटनी पर सवार होकर हज किया और इस ऊँटनी पर आपका साजो सामान भी लदा हुआ था। गोया हज पर साजो सामान लेकर जाना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है और कुरान का भी हुक्म है। अल्लाह तबारक तआला ने सूरह बकरा में जहाँ पे हज के अकाबात दिए, वहाँ पे कैटेगोरिकली फरमाया गया तज़व्वदु, कि अपना सामान अपना ज़ादे ले लिया करो। इन्ना खैर ज़ाते तक्वा वत्तकूनी या उलिल अल्बाब, कि वैसे बेहतरीन ज़ाते रहा तो ये कि तुम तकवा का ज़ाते रहा अपने साथ लेके जाओ, लेकिन ये है कि अपने साथ ज़ाते रहा लेके जाओ, क्योंकि आप देखें कि मुश्किल है मक्का के हाँ ना, बस औकात वो कुछ सेल्फ क्रिएटेड से रिचुअल्स को वो नेकी और दीनदारी समझते थे और उनका ख्याल था कि ये तो अगर हम हज के सफर पे जा रहे हैं तो अगर हम अपना दुनियावी सामान ले गए तो ये शायद अल्लाह पर तवक्कुल की कमी है और शायद ये दुनियादारी है। और वो लोग क्या करते थे कि अपने हज के सफर में ना अपना दुनियावी सामान साथ लेके नहीं जाते थे, जरूरियात जिंदगी की चीजें तक नहीं लेके जाते थे। और वो जरूरियात जिंदगी तो नेसेसिटीज ऑफ लाइफ में, उनके बगैर तो एक दिन नहीं गुजरता। फिर एंड ऑफ द डे होता क्या था, जब वो हज की जगह मक्का मदीना मीना पहुंचते थे फिर वहां जाके भीख मांगने लगते थे, फिर वहां जाके मांगना पड़ता था। अल्लाह सुभान तआला ने ज़ादे राह लेके जाने और अपने जो बेयर मिनिमम नेसेसिटीज और ज़रूरियात ज़िंदगी हैं, इस राह पसंदीदा नहीं है, लेकिन अपनी ज़रूरियात को साथ लेके जाना सुन्नत का भी तरीका आप देख रहे हैं और कुरान की ताकीद भी है। बाब नंबर 4, हज मबरूर की फजीलत। हदीस नंबर 772, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने अर्ज़ किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम समझते हैं कि जिहाद सबसे नेक अमल, जिहाद सब नेक अमल से बढ़कर है, तो क्या हम जिहाद ना करें, यानी ख़वातीन फिर क्या करें। तो आपने ख़वातीन इस्लाम को क्या कहा, आपने फरमाया नहीं बल्कि तुम्हारे लिए, किन के लिए, ख़वातीन इस्लाम के लिए उमदा जिहाद हज मबरूर है। तो ख़वातीन इस्लाम के लिए जिहाद का अजर इसमें है, उनके हज और उमरे के सफर में उनके लिए जिहाद का बेहतरीन है। हदीस नंबर 773, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने कहा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि जो शख्स अल्लाह के लिए हज करे फिर कोई गुनाह का काम करे, फिर गुनाह का काम करे ना फहश बात करे, तो वो ऐसा है कि बेगुनाह वापस होगा जैसे आज ही उसको उसकी माँ ने जन्म दिया। ये हदीस मैंने पहले कोट कर दी, हदीस फजीलत के हवाले से, रमजान हज की फजीलत के हवाले से। बहरहाल आगे चलने से पहले, हज के सारे अहकाम वजाहत से पढ़ने से पहले, पहले ये बेसिक बातें हज के हवाले से देख लीजिए कि हज बुनियादी तौर पर 3 किस्म के होते हैं। हज 3 किस्म के होते हैं। पहला हज हज्जे इफ़राद, हज्जे इफ़राद दाल नहीं है त्वा है, हाँ हज्जे इफ़राद वो हज है जो सिर्फ मक्का में रहने वाले रेजिडेंट्स करते हैं, आउटसाइडर्स इस किस्म का हज नहीं कर सकते। ये वो हज है जिसमें हज से पहले उमरा नहीं किया जाता, हज से पहले शवाल के महीने में, ज़िकात के महीने में किसी वक्त भी उमरा करने की जरूरत, अगर कोई अपनी मर्जी से करना चाहता है तो वो और बात है, लेकिन हज इफ़राद वो हज है जो मक्का के लोकल रेजिडेंट्स करते हैं, फ्रॉम विद इन द मक्का जो है ये लोग करेंगे और ये सिर्फ और सिर्फ हज करेंगे 8 ज़िलहज को, ये अपना एहराम पहन के ये मीना रवाना हो जाते हैं और ये हज का फरीजा जो है वो सर अंजाम देते हैं, इनको पहले उमरा करने की जरूरत नहीं है। ये वाकई हज है जिसको हम हज इफ़राद कहते हैं, बहन वाले आने लोगों के लिए ये मौजूद नहीं है। ये लोग वो लोग हैं जिनके लिए कुर्बानी की फर्जियत भी नहीं है, अगर ये ना करें तो इसमें लचक और छूट कुछ हालात में हमें मौजूद रहती है। दूसरी किस्म का हज जो है हज़े तमत्तो, ये आम किस्म का हज है जो हम सब जो है वो करते हैं। इसका रूट वर्ड मीम ता ऐन है, मता का मतलब है फायदा उठाना। तो हज़े तमत्तो वो हज है जिसमें करने वाला हाजी एक एहराम बांधकर उमरा करता है और फिर एहराम खोलकर एहराम के खुलने की जो पीरियड है उससे फायदा उठाकर एक ही सफर में हज और उमरा दोनों तो करता है, लेकिन उमरे के बाद अपना एहराम खोलकर एक सहूलत के पीरियड का फायदा उठाकर क्या करता है,
ہے اس کے بعد دوسرے احرام کے ساتھ اپنا حج کرتا ہے. ایک ہی سفر میں حج اور عمرے دونوں سے فائدہ اٹھانے والا لیکن پابندیوں کی سختی سے بچ کر احرام کھول دینے کا فائدہ اٹھانے والا حج کون سا ہے؟ حج تمتع. اور یہ وہ حج ہے جو نارملی ہم عام عموماً ہم حج جو کرتے ہیں وہ حج تمتع ہی ہے. تیسرا قسم کا حج جو ہے وہ حج قران ہے. قاف را نون کا مطلب ہے جمع کرنا, اکٹھا کرنا, ٹو کلیکٹ اور ٹو گیدر. قرآن کا روٹ ورڈ بھی بیسیکلی قاف را نون ہے کہ قرآن میں کیا کیا گیا, اللہ کے احکامات کو جمع کر کے, اللہ کی آیات کو جمع کر کے اکٹھا کیا گیا. تو لہٰذا حج قران وہ حج ہے جس میں حج اور عمرے کو کیسے جمع کیا جاتا ہے, ایک ہی احرام میں جمع کر دیا جاتا ہے. حاجی احرام پہنتا ہے, عمرہ کرتا ہے, لیکن عمرہ کرنے کے بعد اپنا احرام کھولتا نہیں ہے, احرام بھی نہیں کھولتا اور احرام کی پابندیوں سے بھی آزاد نہیں ہوتا. احرام کی پابندیاں جاری رہتی ہیں اور اسی احرام کے اندر وہ کیا کرتا ہے, اپنا حج اور حج کے مناسب بھی ادا کرتا ہے. یہ مشقت طلب حج ہے, اس کو حج قران کہتے ہیں. یہ وہ حج ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کچھ لوگوں کے نزدیک چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور کچھ لوگوں کے نزدیک کے سوالے سے یہ تاثر ہے کہ حج میں جتنی مشقت زیادہ ہوگی اتنا اجر زیادہ ہوگا. اس سوالے سے لوگوں کی رائے یہ ہے کہ کچھ لوگوں کی یہ رائے ہے کہ اس کا اجر اور اس کا ثواب جو ہے وہ حج تمتع سے زیادہ ہے. ایسا معاملہ حج کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے جا کر تشدد اور بے جا کی سختی میں اپنے آپ کو ڈالنے سے منع فرمایا ہے. آپ چونکہ یہ نیت پہلے کر چکے تھے, آپ حج تمتع کے لیے حج قران کا احرام باندھ چکے تھے, آپ کے ساتھ حدی کے جانور اور قربانی کے جانور بھی تھے, اور آپ نے جب حج تمتع کا طریقہ جو ہے اس کے بارے میں بتایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے میری طرح سے حج کرنے کی نیت اور ارادہ کیا تھا اسے چاہیے کہ حج قران کرے, باقی سب لوگوں کو کیا چاہیے کہ وہ اپنا حج اپنا احرام جو ہے وہ عمرے کے بعد کھول دیں. حضرت عمر, حضرت علی اور ان کے اہل خانہ, اکثر روایات میں پتہ چلتا ہے کہ وہ دمشق سے آ رہے تھے اور حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے یہ نیت کی تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے حج کروں گا, تو گویا حضرت علی نے اور ان کے اہل خانہ میں سے جو ان کے ساتھ تھے انہوں نے حج قران کیا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حج قران کیا حجۃ الوداع کے موقع پر, لیکن باقی تمام صحابہ اکرام کو آپ نے تاکید سے, آپ کبھی بھی اس بات کو بس اتنا فرماتے کہ اگر اجر زیادہ تھا تو آپ صحابہ اکرام کو اسے محروم رکھ دیتے نا, تو اگر اجر زیادہ ہوتا تو آپ ان کو تاکید کرتے کہ پھر یہی کر ڈالو, لیکن اجر میں کوئی فرق نہیں ہے اور اس میں مشقت ہے. اور دوسری بات یہ کہ حج قران میں جو احرام کی پابندیاں وہ اتنی مشقت طلب اور اتنی سخت ہے کہ اگر ان میں سے کسی کی خلاف ورزی ہوگی تو حج کی کوالٹی اور اس کا درجہ جو ہے وہ گرنے کا امکان ہے. تو بے جا مشقت میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں وہ لوگ جو بالکل اینڈ حج فلائٹس میں جاتے ہیں اور ان کے درمیان اتنا وقفہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ مشکل سے ساتھ ذی الحج کو پہنچتے ہیں تو حج قران باہر کیف, اگر وہ چاہتے ہیں تو حج قران کا طریقہ اختیار کر سکتے ہیں. تو یہ تین قسم کے حج جو ہیں وہ حج قران, حج تمتع اور حج افراد. حج کے ارکان کیا ہیں؟ حج کے ارکان یہ لکھ لیجئے کیونکہ بس اوقات یہ کنفیوژن لوگوں کو رہتی ہے کہ ہم نے کیا کر لیا تو حج ادا ہوگا اور کیا چھٹ گیا تو حج ادا نہیں ہوگا, فدیہ کس پہ ہے, کفارہ کس پہ ہے, دم کس پہ ہے. تو یہ وہ کانسیپٹ ہے جو سمجھا جانے کے لائق ہے. حج کے ارکان یہ بنیادی ہیں, ان کو ادا کرنا ضروری ہے, ان کے بغیر حج ادا نہیں ہوگا. سب سے پہلے احرام, دوسرا وقوف عرفات, تیسرا طواف زیارہ اور چوتھا سعی. یہ چار ارکان حج ہیں, ان کے بغیر حج مکمل نہیں ہوگا. میں پھر دوہرا رہی ہوں, احرام, وقوف عرفات, طواف زیارہ اور سعی. سعی صحیح جی, جو صحیح حج کے دن میں کی جاتی ہے, جو زیارہ کر لیا جی, زیارہ کے بعد جو صحیح کی جاتی ہے. واجبات حج جو واجب ہیں, فرائض کے بغیر تو یاد رکھیے گا حج ادا ہی نہیں ہوگا, مکمل ہی نہیں ہوگا. مثلا اگر کوئی خاتون اپنے حیض وغیرہ کی وجہ سے وہ طواف زیارہ نہیں کر پائی اور اس سے پہلے اس کی فلائٹ آ گئی اور ابھی حیض نہیں رکے تو حج نہیں ہوگا, اس کی قضا ادا کرنی لازم ہوگی. ان کا کوئی کفارہ نہیں ہے, ان کے لیے پھر حج بدل ادا کرنا لازم ہے. یہ چار چیزیں جو ہیں یہ ارکان حج. اس کے بعد واجبات حج, نکاح سے احرام باندھنا, مغرب تک عرفات میں وقوف کرنا, سورج طلوع ہونے سے تھوڑا سا پہلے
رات تک مزدلفہ میں رات قیام کرنا ایام تشریق کی راتیں منا میں گزارنا فرض نہیں ہے واجبات میں سے ہیں جمرات کو کنکریاں مارنا جمرہ عقبہ کی رمی کے بعد حجامت بنوانا یعنی جو قصر حلق بالوں کا مڑوانا وغیرہ طواف وداع کرنا یہ کیا ہے یہ واجبات ہیں واجبات کے حوالے سے یہ جان لیجئے کہ اگر واجب چیزیں ادا نہیں ہوتی یعنی واجب معاملات ادا نہیں ہوتے تو پھر اس پر قربانی لازم آتی ہے ایک قربانی لازم آتی یعنی اس کا دم دینا ہوگا اور اس کی ادائیگی کیا ہوگی کفارہ کیا ہوگا ایک قربانی ہوگی اس کے بعد کچھ چیزیں سنت سے ثابت ہیں واجبات دوبارہ میکان سے احرام باندھنا مغرب تک عرفات میں وقوف کرنا سورج طلوع ہونے سے تھوڑا پہلے تک مزدلفہ میں رات گزارنا ایام تشریق کی راتیں مینا میں گزارنا جمرات کو کنکریاں مارنا اور جمرات العقبہ کی رمی کے بعد حجامت یعنی حلق قصر وغیرہ کروانا طواف وداع کرنا اگر ایک خاتون کو حیض ہے اور وہ طواف وداع نہیں کر سکتی تو یہ واجبات میں سے ہے اور قربانی واجب ہوگی اس کے بعد مسنون امور جو چیزیں مسنون ہیں جو حج میں کرنی سنت سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں مسنون امور کے حوالے سے اتنا ضرور جان لیجئے کہ اگر کسی نے مسنون امر پورا نہیں کیا تو حج بھی ادا ہو جائے گا فرضیت بھی ادا ہو جائے گی قضاء وغیرہ ادا کرنی ضروری نہیں ہے اور نہیں کفارہ یا کوئی قربانی یا دم واجب آئے گا لیکن اگر مسنون عمل پورے کیے گئے تو اس کا درجہ اس کا اجر اس کا ثواب بڑھ جائے گا ٹھیک ہے جی مسنون امور غسل کرنا احرام سے پہلے غسل کرنا مردوں کا جسم پر خوشبو لگانا غسل سے پہلے غسل کے بعد احرام پہننے سے پہلے بال پہ تو نہیں لگایا جاتا نا مردوں کا جسم پر خوشبو لگانا دو ان سے نیچے چادریں پہننا جو ٹخنوں سے نیچے تک جوتے پہننا عمرہ یا حج دونوں کی نیت کے الفاظ ادا کرنا لبیک الحج لبیک العمرہ یہ کیا ہے لبیک الحج والعمرہ تھا یہ کیا ہے یہ مسنون ہے یہ سنت سے ثابت ہے تلبیہ پکارنا یہ بھی مسنون ہے اور ایک اور چیز جو سنت سے ثابت ہے ممکن ہو تو ظہر کی نماز کے بعد احرام پہننا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے ظہر کی نماز کے بعد احرام پہننا مباحات جو چیزیں جائز ہیں کی جا سکتی ہیں احرام پہننے کے دوران غسل کیا جا سکتا ہے یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں جو پریکٹیکلی بس اوقات ہمیں کنفیوز کرتے ہیں اس لیے میں آغاز میں آپ کو ایک لسٹ بتا دیتی ہوں مباحات سب سے پہلے غسل کرنا سر اور بدن کا کھجلانا بس اوقات کچھ لوگ سر کو اس لیے نہیں کھجاتے کہ بال ٹوٹ جائے گے تو کھجلانے کی ممانعت نہیں ہے وہ دانستہ نہیں توڑے جا رہے دانستہ والوں کا توڑنا منع ہے سر اور بدن کا کھجلانا ملہم پٹی کرنا جائز ہے احرام میں کیا جا سکتا ہے دوا وغیرہ کھانا پینا آنکھوں میں سرما ڈالنا آنکھوں میں دوائی وغیرہ ڈالنا کسی موذی جانور کو مارنا ویسے جانور کو مارنا جائز نہیں ہے لیکن موذی جانور کو مارنا بچھو ہے سانپ ہے ان کو مارا جا سکتا ہے احرام کی چادر بدلنا بس اوقات لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید احرام بدلنا اور احرام اتارنا جو ہے وہ کیا کریں ہم نہیں اتارا جا سکتا ہے بدلا جا سکتا ہے غسل کیا جا سکتا ہے انگوٹھی گھڑی عینک پیٹی وغیرہ یہ سب استعمال کرنا جائز ہے بغیر خوشبو کے تیل اور صابن استعمال کرنا کیا جا سکتا ہے پاکی کے لیے صفائی کے لیے طہارت کے لیے لیکن بغیر خوشبو کے لوشنز شیمپوز ڈیوڈرنٹس جو مطلب اینٹی پرسپرنٹس وغیرہ اگر کسی نے استعمال کرنا ہے لیکن اس میں کسی قسم کا پرفیوم اسمیل نہیں ہوگی سمندری شکار کیا جا سکتا ہے زمین کا شکار نہیں کیا جا سکتا بچوں یا ملازموں کو تعلیم و تربیت کے لیے مارنا
वैसे तो बच्चों को बांधना पसंदीदा नहीं है, लेकिन कहीं मजबूरी के तहत किया जाए, क्योंकि अदरवाइज किसी के ऊपर हाथ उठाना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया ना, अल-हज अश्शुरु मालूमात, ये हज के महीने जाने पहचाने हैं, तो जो इसमें नियत करे हज की वो क्या करे, वाला फसुका वाला जताना, वो फिस भी ना करे, लड़ाई झगड़ा भी ना करे। तो लिहाजा अगर किसी मजबूरी के तहत बच्चों को या मुलाजिमों को तरबियत के लिए किया जाना है तो ये जायज़ है। वो अगर साथ गए होंगे तो तभी वहां से आके घर में तो नहीं मारेंगे ना जी। ममनुआत जो चीजें मना है हराम में, जिस्मानी ताल्लुकात, जमा और जमा से रिलेटेड चीजें, जमा और जमा के मुतालिकात, जमा का मतलब या बीबी के ताल्लुकात, लड़ाई झगड़ा वाला फसूका वाला जिदाला फिल हज, फिस्क नहीं, नाफरमानी भी नहीं होगी और आपस में लड़ाई झगड़ा भी नहीं होगा। बस औकात वो मस्जिद नबी में, हरम में, नमाज की जगह के लिए लड़ाइयाँ हो रही होती हैं, दरवाजे में पहले से निकलने के लिए झगड़ा हो रहा होता है, मियाँ बीवी के झगड़े हो रहे होते हैं, नहीं तुमने मुझे KFC नहीं खिलाया, तुमने मुझे शॉपिंग नहीं करवाई, नहीं वाला फसूका वाला जिदाला फिल हज, लड़ाई झगड़ा नहीं होगा। तमाम नाफरमानी और गुनाह के काम मना है। ये मैं आपको ममनुआत एहराम बता रही हूँ, क्या क्या चीज़ें एहराम की हालत में मना है। जमा और जमा के मुतालिकात, लड़ाई झगड़ा, गुनाह और नाफरमानी की बातें, खुशबू लगाना, मर्दों औरतों दोनों के लिए, ये कॉमन चीज़ें हैं जो मैं दोनों के लिए भी आपको बता रही हूँ, पर अलग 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 से बताऊंगी। खुशबू लगाना, निकाह करना या निकाह का पैगाम देना, खुशकी का शिकार करना, शिकारी की या शिकार की मदद करना, जानवर ज़िबा करना, बाल या नाखून काटना या तोड़ना, ठीक है जी। जैसे बस औकात कुछ लोगों को नोचने वगैरह की या उखाड़ने की आदत होती है, तो ये एहराम में मना है। अगर किसी से ये हो गया तो फिर क्या होगा, फिर इस पर दम वाजिब होगा, इस पर कफारा नहीं है, इस पर दम वाजिब होगा। मर्दों के लिए जी सवाल आते हैं में, मर्दों के लिए ममनुआ चीजें, जो चीजें मर्दों के लिए मना है, सिला हुआ कपड़ा पहनना, सिला हुआ कपड़ा पहनना, सर पर टोपी या पगड़ी वगैरह पहनना, मोजे या चुराबे वगैरह पहनना, टखने पांव खुले रहेंगे मर्दों के। औरतों के लिए ये जो ऊपर इतनी बड़ी लिस्ट है, इसके अलावा खवातीन के लिए जो खास चीज बना है वो क्या है, निकाब और दस्ताने वगैरह का इस्तेमाल करना। एहराम की हालत में निकाब और दस्ताने नहीं पहने जाएंगे। ये वो जिस्म के हिस्से हैं जिनको खुला रखना हदीस के हवाले से साबित है। इसके बावजूद असल मतलब यह है कि कपड़ा जो है वो चेहरे को छूना नहीं चाहिए, कपड़ा एहराम की हालत में, एहराम जब खुल जाएगा तो निकाब फिर वापस आ जाएगा, एहराम के बाद निकाब वापस आएगा, ये नहीं होगा कि अब एहराम खुल गया तो निकाब वापस नहीं आएगा, एहराम के खुलते सा निकाब वापस आ जाएगा, लेकिन एहराम के दौरान निकाब नहीं होगा। चेहरा चेहरे को कपड़ा नहीं छुएगा, लेकिन अगर कोई फिर भी एक अपने हिजाब और हया का मामला रखना चाहता है तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा का नमूना मौजूद है। वो कई दफ़ा वो पी कैप्स और हैट्स वगैरह के ऊपर हल्का सा वो एक वेल डाल दिया जाता है जिसे चेहरा छुपा रहता है, लेकिन कपड़ा जो है वो चेहरे को छूता नहीं, ये तरीका इख्तियार किया जा सकता है, लेकिन कपड़ा चेहरे को नहीं छुएगा, ये हदीस से साबित है एहराम की हालत में। चले जी, आपको मैंने बेसिक सी बातें जो है वो बता दी, अब उसके बाद चले बाब नंबर 5, अहले यमन के लिए एहराम की जगह। हदीस नंबर 774, हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मदीना के लिए ज़ुल्हलैफा को मक्यात मीकात बनाया, शाम के लिए जुफा वालों को अहले नजद के लिए करने मनाजिल को, अहले यमन के लिए यलमदम को मीलाद मीकात मुकर्रर फरमाया, इन मकामात के बाशिंदों के लिए भी जो हज और उम्रे के लिए इरादा करते हैं वहां से गुजरे, और जो लोग इन मकामात के अंदर की जानिब हैं वो जहां से चलेंगे वहां से एहराम बांधेंगे, चुनांचे अहले मक्का मक्का ही से एहराम बांधेंगे। यहाँ पर इस हदीस में बड़ी वजाहत से जिस चीज का तस्करा मिल रहा है वो किसका, मीकात का तस्करा, क्योंकि हज के सफर में जो पहली चीज अब एहराम के हवाले से इम्पोर्टेंट है वो क्या है जी, मीकात। मीकात कहते हैं उस जगह को जिससे पहले एक हाजी या एक उम्रे को अपना एहराम बांधना जरूरी है। मीकात अगर हम शरीयत में देखें तो मीकात दो किस्म के हैं, एक
میکاتِ مکانی یعنی جگہ کے حوالے سے اور ایک میکاتِ زمانی یعنی زمانے کے حوالے سے. میکاتِ مکانی کا مطلب کہ کس جگہ سے پہلے احرام باندھنا ہے اور میکاتِ زمانی کا مطلب کہ کس پیریڈ کس زمانے کے اندر احرام پہننا ہے. ٹھیک ہے جی. میکاتِ مکانی کے حوالے سے اس حدیث میں اور اس کے علاوہ بھی اور متفرق حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 points اراؤنڈ حرم بتاتی ہے. خانہ کعبہ کے گرد، ام القریٰ مکہ کی بستی کے گرد مختلف ڈائریکشن سے آنے والوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 different points at different distances. سب سے زیادہ ڈسٹنس پر مدینہ سے آنے والوں کا جو میکات ہے وہ مکہ سے 250 میل دور ہے. اسی طرح جو شام سے آنے والوں کے لیے جفا کا مقام بتایا گیا وہ مکہ سے تقریباً 80 میل دور ہے. کوئی میکات جو ہے وہ 120 میل دور ہے. تو ڈفرینٹ ڈسٹنسز فرام مکہ یہ 5 points حدیث نے بتا دی ہیں. ان پانچوں ڈیفائنڈ پوائنٹس آف حدیث کو اگر ہم جوائن کریں تو ایک اوول سا ایک بیضوی سا علاقہ بن جاتا ہے حرم کے گرد مکہ کے گرد جس کو کراس اور داخل کرنے سے پہلے اس شخص نے احرام پہننا ہوتا ہے. آپ لکھ لیجئے میں آپ کو یہ میکات کے ڈائریکشنز اور پوائنٹس جو ہیں مختلف حوالوں سے بتا دوں کہ مدینہ سے جو لوگ آنے والے ہیں یعنی جو لوگ مدینہ سے آتے ہیں ان کے لیے یہ ہم جب مدینہ سے واپس مکہ کی طرف آتے ہیں تو وہاں پہ ایک مسجد ہے یہ ذوالحلیفہ کا مقام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہی مقام سے مدینہ سے آنے والوں کے لیے جو جگہ ہے وہ تقریباً مکہ سے 250 میل دور ہے. اس مقام کا نام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اور اس دور میں اس کا نام ذوالحلیفہ تھا. اب اس کو بیر علی کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ پہلا میکات کا پوائنٹ. دوسرا شام کی طرف سے سیریا کی طرف سے اگر آپ کو نقشہ ذہن میں ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مکہ اور سیریا کی ڈائریکشن کیا ہے. سیریا اور شام کی طرف سے آنے والے لوگ جو ہیں ان کے لیے جفا میکات ہے اور یہی وہ سارے کے سارے لوگ ہیں یہ مصر کے لوگ ہوں لیبیا کے لوگ ہوں الجزیریہ کے لوگ ہوں مراکش کے لوگ ہوں سارے لوگ جو ان علاقوں سے آئیں گے ان کے لیے میکات کیا ہوگی جفا اور یہ تقریباً مکہ سے 80 میل دور 80 میل کے فاصلے پر اس کو ابھی بھی جفانی کے نام سے جانا جاتا ہے. اہل نجد نجد کی طرف سے آنے والے لوگ جیسے بحرین دمام اور ریاض بحرین دمام اور ریاض کی طرف سے جو لوگ آنے والے ہیں ان کے لیے جو میکات کا تذکرہ حدیث میں آیا ہے وہ کرنے مناسب ہیں اور اس کو اب سیل کبیر کے نام سے جانا جاتا ہے. پہلا نام اس کا کرنے مناظر ہے اب اس کو سیل کبیر کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ سارے لوگ جو دمام اور ریاض وغیرہ کی سائٹ سے آئیں گے ان کے لیے میکات جو ہے وہ یہ ہے. اسی طرح اہل یمن جیسے ہم پاکستان ہندوستان یا بنگلہ دیش والے لوگ جو ہیں ان کے لیے حدیث کے حوالے سے یلملم یہ مقام ہے اور اس کو اب سعدیہ کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں سے پاکستان اور ہندوستان کے لوگ جب احرام پہنیں گے تو اس پوزیشن کو کراس کرنے سے پہلے وہ کس میں ہوں گے وہ اپنے احرام کی حالت میں ہوں گے. احرام کے باندھنے کے حوالے سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے ابھی آپ نے دیکھا کہ اگر سنت سے ثابت یہ ہے کہ آپ نے ظہر کی نماز کے بعد احرام کو باندھنا پسند فرمایا. احرام کے باندھنا اور احرام کے حوالے سے احکامات میں بھی بتاؤں گی لیکن صرف میکات کے حوالے سے یہ بات جان لیجئے کہ میکات کو عبور کرنے سے پہلے احرام کی حالت میں ہونا ضروری ہے. اگر کوئی شخص حدیث کے حوالے سے پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص غلطی سے میکات کو کراس کر جائے اور ابھی وہ احرام کی حالت میں نہیں ہے تو اس کا طریقہ کیا ہے کہ وہ واپس جائے گا میکات کو کراس کرے گا اور پھر احرام پہن کر میکات کی حد میں داخل ہوگا. یہی اس کو رد اور اس کو دور کرنے کا طریقہ کار ہے. دوسری بات یہ کہ میکات سے پہلے اپنے گھر یا اپنی روانگی کی سفر کی روانگی کی جگہ سے بھی احرام پہنا جا سکتا ہے لیکن زیادہ افضل اور زیادہ اجر والی بات کیا ہے کہ میکات کے قریب اگر احرام پہنا جائے گا تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے زیادہ قریب ہوگا اور یہ افضل بھی ہوگا. تو جتنا میکات کے قریب احرام پہنا جائے گا میکات پر پہنچ کے اگر احرام پہنا گیا تو یہ سنت کے مطابق بھی ہوگا اور یہ کیا ہوگا یہ زیادہ افضل بھی ہوگا. لیکن ہم بسا اوقات اپنے گھروں سے پہن لیتے ہیں اور پورٹ وغیرہ سے پہن لیتے ہیں کیونکہ جہاز کے اندر بسا اوقات وہ طہارت اور پاکی اور وضو کر کے نوافل کی ادائیگی کا اہتمام نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اونٹنی پر سوار تھے نا تو اس لیے آپ کے لیے تو پاسبل تھا کہ آپ اتر گئے تھے اور آپ نے نفل ادا کیے تھے
لیکن اگر آپ وہ ادا نہیں کر سکتے اور اس وقت نوافل کا ادائیگی اور اہتمام نہیں ہو سکتا تو لہٰذا اس کو گھر سے بھی ادا کیا جا سکتا ہے. بہرحال یہ میقات جو ہے یہ میقات مکانی ہے. میقات زمانی کے حوالے سے دیکھ لیجئے کہ حج کا احرام, عمرے کا احرام تو سارا سال ہی باندھا جا سکتا ہے اور عمرہ تو سارا سال ہی کیا جا سکتا ہے, لیکن حج کے احرام کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا الحج اشہر معلومات, کہ حج کے مہینے جانے پوچھے. حج کا احرام صرف 3 مہینوں ہی میں باندھا جا سکتا ہے. کون سا مہینہ ہمیں پتہ چلتا ہے؟ شوال, ذیقعدہ اور ذوالحج, یہی 3 مہینے ہیں. شوال سے پہلے احرام حج کا نہیں باندھا جائے گا. حدیث کے واضح طور پر الفاظ اس موجی میں موجود ہیں. سنت یہ ہے کہ آدمی حج کا احرام مہینوں ہی میں باندھے. ان 3 مہینوں کا آپ نے تذکرہ کیا کہ جسے باندھنا ہے ذوالقعدہ, ذوالحج اور شوال کے مہینے میں احرام باندھے. اس سے پہلے احرام باندھنے کی اجازت حج کے لیے موجود نہیں ہے. عمرے کا احرام جو ہے وہ اس کے علاوہ باندھا جا سکتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ میقات مکانی ہے حج کے لیے, میقات زمانی ہے حج کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ثابت کرنی ہے مستقل مزاجی سے حج کے احکامات پڑھنے, اپنے علم میں اضافہ کر کے ان تعلیمات کو معاشرے تک پہنچانے, اور ہمارے جو ساتھی, ہمارے اسبا, اہل و عیال, ہمارے رشتہ داروں میں سے جو لوگ حج کے سفر پر جا رہے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان کو بھی صحیح نشاندہی کرنے اور گائڈ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم.